آیت نمبر 237 اس آیت سے معلوم ہوا کہ متاع ان عورتوں کے ساتھ خاص ہے جن پر آیت نمبر 236 دلالت کرتی ہے، کیونکہ جب تقرر مہر ہو چکا اور خلوت صحیحہ سے پہلے طلاق دے دی گئی تو اعلیٰ مہر لازم آیا، اگر کچھ اور لازم آتا تو آیت میں اس کا بیان ہوتا، کیونکہ دونوں آیتوں کی دونوں صورتوں کا ایک ہی بات دوسرے بیان ہے. اس صورت میں بڑی اتفاق آدھا مہر لازم آتا ہے. پھر فرمایا اگر عورتیں معاف کر دیں اور آدھا مہر بھی نہ لیں تو ان کی خوشی ہے. ابن عباس نے فرمایا طیبہ اپنا حق کے مہر ہو دے تو اس کی خوشی ہے. پھر فرمایا یا وہ معاف کر دے جس کے ہاتھ میں نکاح کے گرہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح کے گرہ شوہر کے ہاتھ میں ہے. ابن ابی حاتم ابن مردوہ ابن جریر. پھر فرمایا تمہارا معاف کر دینا ہی تقویٰ سے قریب تر ہے. اس کتاب میں مرد عورت دونوں شامل ہیں. ابن جریر ابن عباس فرماتے ہیں یعنی تقویٰ کے قریب معاف کرنے والا ہی ہے، خواہ عورت ہو یا مرد. ابن جریر پھر فرمایا کہ اللہ تمہارے ایک ایک عمل سے واقف ہے، وہ تمہارے احوال و اقوال کو خوب جانتا ہے، اور اللہ ہر عامل کو اس کے عمل کا بدلہ دینے والا ہے. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. نمازوں کی پابندی کرو، خصوصاً درمیانی نماز، جو اللہ کے سامنے ادب سے کھڑے ہوا کرو. اگر تمہیں ڈر ہو چلتے چلتے یا سواریوں پر نماز پڑھ لیا کرو. پھر جب بے خوف ہو جاؤ تو اللہ کا ذکر کرو. اللہ نے تمہیں وہ باتیں سکھائی جنہیں تم جانتے نہیں تھے. یہ آیت نمبر 238 ہے. آیت نمبر 238 کا مفہوم یہ ہے کہ مالک کے حقیقی کا حکم ہے کہ نمازوں کی پابندی کرو، اوقات نماز کا لحاظ رکھو، عید نماز کی محفوظ کرو اور وقت پر ہم نماز ادا کرو. ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا یا رسول اللہ کون سا عمل افضل ہے؟ فرمایا وقت پر نماز پڑھنا. پوچھا پھر فرمایا اللہ کے راہ میں جہاد کرنا. پوچھا پھر فرمایا ماں باپ کی فرما برداری کرنا. مجھے اللہ کے رسول نے یہی باتیں بتائی، اگر اور پوچھتا تو اور بھی بتا دے. ایک اور روایت میں ہے کہ ام سلوہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول نے اعمال بیان کر کے فرمایا اول وقت نماز پڑھنے کا عمل اللہ کو تمام عملوں سے زیادہ پیارا ہے. ابو داؤد احمد. یوں تو اللہ نے تمام نمازوں کی پابندی کا حکم فرمایا، مگر خاص طور سے جلالت شان کے بھائی درمیانی نماز کی پابندی کا حکم فرمایا. صلاۃ الوسطی سے مراد صلاۃ عصر ہے، جیسا کہ حدیث صحیحہ کے تقدم سے معلوم ہوتا ہے. چنانچہ حضرت علی سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ عذاب کے موقع پر اللہ کے رسول سے یہ حدیث سنی کہ اللہ ان کی قبریں اور گھر آگ سے بھر لے، انہوں نے ہمیں درمیانی نماز یعنی عصر کی نماز نہیں پڑھنے دی. معلوم ہوا کہ درمیانی نماز عصر کی نماز ہے. ابن جریر جنگ احزاب میں مشرکوں کا آپ کو اور صحابہ کو نماز نہ پڑھنے دینا صحابہ کی ایک جماعت سے منسوخ ہے، اور مسلم میں ابن مسعود اور برائے ابن عازب سے آیا ہے. ایک روایت میں ہے کہ سماع فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا درمیانی نماز عصر کی نماز ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ نماز کی پابندی کرو، خصوصاً درمیانی نماز کی. پھر آپ نے نام لے کر بتایا کہ یہ عصر کی نماز ہے. ایک روایت میں ہے کہ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا درمیانی نماز عصر کی نماز ہے. اتنی ضروری. ابو مالک اشعری کے مرفوع حدیث میں ہے کہ درمیانی نماز عصر کی نماز ہے. ایک حدیث میں ہے کہ درمیانی نماز عصر کی نماز ہے. ان تمام صحیح حدیثوں سے معلوم ہوتا ہے کہ عصر کی نماز بھی درمیانی نماز ہے، کیونکہ قرآن میں خصوصیت کی اس کی محافظت کا بیان ہے. اور ایک صحیح و مرفوع حدیث میں ہے کہ جس کی عصر کی نماز جاتی رہی گویا اس کا گھر بار رک گیا. ایک روایت میں ہے کہ عمر والے دین اول وقت نماز پڑھنے کی کوشش کرے، کیونکہ جس نے عصر کی نماز توڑ دی اس کے عمل برباد ہو گئے. ابو نضر جعفری فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ اللہ کے رسول نے ہمیں وادی مقصد میں عصر کی نماز پڑھائی. پھر فرمایا یہ نماز پہلی قوموں پر ہی پیش کی گئی تھی، مگر انہوں نے اسے ضائع کر دیا. اس سے پڑھنے والے کو دوہرا آ گیا. اس کے بعد نماز نہیں جب تک تم سارے نہ دیکھ لو. معلوم ہوا کہ عصر کی نماز بھی درمیانی نماز ہے.
پھر فرمایا کہ اللہ کی رضا کے لیے حالت قنوت میں کھڑے رہو، یعنی خشوع و خضوع ذلت اور مسکینی کی حالت میں چپ چاپ کھڑے رہو اور باتیں نہ کرو. یہ حال یعنی حالت قنوت نماز میں سر سے کلام چاہتی ہے، کیونکہ باتیں نماز کے خلاف ہیں. اسی وجہ سے اللہ کے رسول نے نماز میں ابن مسعود سے سلام کا جواب نہیں دیا تھا اور فارغ ہو کر یہ عذر کیا تھا کہ نماز میں اللہ کی طرف لو لگی رہتی ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ ایک دفعہ معاویہ ابن حکم سلمی نے نماز میں باتیں کی، آپ نے ان سے فرمایا نماز میں کسی قسم کی بات لائق نہیں، نماز محض تکبیر و تسبیح اور حضور اللہ کا نام ہے. مسلم شریف آیت نمبر 239. اوپر کی آیت میں نماز کا نگرانہ کی پابندی کا اور اچھی طرح سے ادا کرنے کا اور ان کے اوقات کی نگرانی کا حکم تھا. اس آیت میں صلاۃ الخوف کا بیان ہے، کیونکہ حالت جنگ میں کامل ادائیگی ناممکن ہے. اسی وجہ سے فرمایا کہ اگر تمہیں دشمن کا خوف ہو تو سوار و پیدل جس طرح بھی ممکن ہو نماز ادا کر لو، ہاں قبلہ کی طرف روک ہو یا نہ ہو. جب ابن عمر سے نماز خوف کے بارے میں پوچھا جاتا تو آپ اس کا طریقہ بیان کر کے فرماتے، اگر اس سے بھی زیادہ خوف ہو تو چلتے پھرتے یا سواریوں پر نماز پڑھ لو، ہاں قبلہ کی طرف روک ہو یا نہ ہو. ناصر فرماتے ہیں میرے خیال میں ابن عمر یہ بات اللہ کے رسول ہی سے بیان فرماتے تھے. متفق علیہ. ابن عمر فرماتے ہیں کہ اگر خوف بہت زیادہ ہو تو سواریوں پر یا کھڑے کھڑے یا اشاروں سے نماز پڑھ لو. مسلم شریف. پھر فرمایا جب تمہیں امن مل جائے تو اللہ کا ذکر کرو، یعنی حسب دستور پوری نماز خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھو. جس طرح اللہ نے تم پر انعام فرمایا، تمہیں سرمایہ ایمان عطا فرمایا اور وہ باتیں سکھائی جو تمہارے لیے دین و دنیا دونوں جہانوں میں محفوظ ہیں، اسی طرح تمہارا فرض ہے کہ اللہ کی یہ نعمتیں یاد کر کے اس کا شکر ادا کرو. سورہ النساء میں نماز خوف بیان کر کے فرمایا کہ پھر جب تم مطمئن ہو جاؤ تو باقاعدہ نماز پڑھو. یاد رکھو نماز ایمان والوں پر مقررہ اوقات ہی میں فرض ہے. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. وہ وصیت کر جائیں تو ان کی بیویاں ایک سال تک فائدہ اٹھائیں اور انہیں کوئی گھر سے باہر نہ کریں. اگر وہ اپنی خوشی سے چلی جائیں تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. اگر انہوں نے اپنے لیے اچھائی کی ہے، اللہ بڑا غالب و حکمت والا ہے. طلاق والی عورتوں کو دستور کے مطابق فائدہ اٹھانا ہے، یہ بات پرہیزگاروں پر لازم. اللہ اسی طرح تمہارے سامنے اپنی آیت کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم سمجھ کے کام لو. آیت نمبر 240 اور 241 اور 242. آیت نمبر 240 کی آیت تربص نے بیان سے کہیں اربع کا اشہر و عشرا سے منسوخ ہے. بیوہ کو شوہری کے گھر میں عزت کی بار نکلے گی. فرمایا عبد مالک ابو سعید خدری کے حنفیرہ اللہ کے رسول سے پوچھتی ہے، میرے شوہر بھاگے ہوئے غلاموں کو ڈھونڈنے گئے تھے، غلام انہیں روم میں مل گئے، مگر غلاموں نے مل کر انہیں قتل کر ڈالا. ان کا کوئی ذاتی گھر نہیں اور نہ انہوں نے کچھ توڑا ہے جس سے میں خرچہ اٹھاؤں، کیا میں اپنے میکہ جا سکتی ہوں؟ فرمایا ہاں. جب میں لوٹنے لگی ابھی حجرے سے باہر بھی نہیں نکلی تھی کہ آپ نے مجھے آواز دے کر بلایا اور پھر معاملہ پوچھا. میں نے بیان کر دیا. فرمایا مدت عزت اسی گھر میں گزار دو. آخر میں نے اسی گھر میں عزت گزاری. عثمان ابن عفان نے اپنے عہد خلافت میں مجھے سے مسئلہ پوچھ کر فیصلہ فرمایا تھا. ابو داؤد، ترمذی، نسائی، موطأ امام مالک.
آیت نمبر 240 یعنی مطلقہ عورتوں کو متاع دینا پرہیزگاروں پر واجب ہے. جب متاع بالمعروف حق پر المحسنین اتری تو لوگوں نے کہا متاع طلاق اختیاری ہے چاہے دے یا نہ دے. اس پر اللہ نے آیت اتاری معلوم ہوا متاع سے طلاق لازمی و ضروری ہے. آیت نمبر 242 میں فرمایا اللہ اسی طرح اپنی آیتیں حلال و حرام فرائض و حدود امر و نہی کھول کھول کر تمہارے سامنے بیان کرتا ہے تاکہ ذرا سا بھی ابہام باقی نہ رہے اور تم ضرورت کے وقت فائدہ اٹھا لو اور خوب غور و فکر کر لو. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. جو ہزاروں کی تعداد میں موت کے ڈر سے اپنے گھروں سے نکل آئے پھر اللہ نے انہیں مر جانے کا حکم فرمایا پھر اس نے انہیں زندہ کر دیا. اللہ لوگوں کو بڑے فضل و کرم والا ہے لیکن اکثر لوگ احسان فراموش ہوتے ہیں. تم اللہ کی راہ میں جہاد کرتے رہو اور یقین مانو کہ اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. ہے کوئی جو اللہ کو اچھا قرض دے اور وہ اس کے لیے خوب بڑھا چڑھا دے اللہ ہی تنگی میں ڈالتا ہے اور وہی فراخی عطا فرماتا ہے اور اسی کے پاس تم سب کو لوٹ کر جانا ہے. آیت نمبر 245 سے 245 245 میں ایک واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ یہ گھروں سے نکلنے والے چند ہزار لوگ کو کہا گیا ہے کہ یہ جی اروان کے جو واسط کی جانب واسط سے 4 میل دور ہے وہاں کے باشندے تھے. عباس فرماتے ہیں کہ یہ لوگ تعاون سے بھاگے تھے اور کسی صحت افزا علاقے میں ٹھہرنا چاہتے تھے. جب کسی مخصوص مقام پر پہنچے تو اللہ کے حکم سے فوت ہو گئے. پھر ان کی لاشوں کے پاس سے ایک نبی ہوئے اور انہوں نے اللہ سے انہیں زندہ کرنے کی دعا مانگی. اللہ نے انہیں زندہ کر دیا. بعض تفصیلی روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ان بوسیدہ لاشوں پر نبی کا ذکر ہے. انہوں نے اللہ سے ان کی زندگی کی دعا مانگی, دعا قبول ہوئی. آپ نے اللہ کے حکم سے فرمایا اے بوسیدہ ہڈیو اللہ تمہیں جمع ہونے کا حکم دیتا ہے. اللہ کا حکم سنتے ہی ہر جسم کی ہڈیاں باہم مل گئیں. پھر آپ نے فرمایا اے ہڈیو اللہ حکم فرماتا ہے کہ تم گوشت پوشت اور رگ پٹھوں سے بھر جاؤ. آخر کار ہڈیوں پر آپ ہی کے سامنے گوشت کر گیا اور سارے جسم تیار ہو گئے. پھر آپ نے ان کی روحوں کو آواز دی کہ اللہ کے حکم سے ہر روح اپنا اپنا جسم آباد کرے. چنانچہ سب زندہ ہو کر کھڑے ہو گئے. اللہ نے انہیں ایک طویل مدت کے بعد زندہ کر دیا اور وہ یہ کہتے ہوئے سبحانک لا الہ الا انت کے پاس ہے تیرے سوا کوئی حقدار عبادت نہیں کھڑے ہوئے. ان کی زندگی بعد موت کی پکی گلی ہے. اسی لیے فرمایا کہ اللہ کی لوگوں پر بڑی مہربانی ہے کہ وہ لوگوں کو ساتھ ساتھ مٹانے کھلے کھلے موجودے اور دلائل قاطع بتاتا ہے. لیکن اکثر لوگ دینی اور دنیوی نعمتوں کی ناقدری کرتے ہیں اور احسان باری تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں. یہ قصہ بتا رہا ہے کہ تقدیر سے بھاگنا کارآمد نہیں اور اللہ سے بھاگ کر اللہ کے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں. کیونکہ یہ لوگ وبا سے ڈر کر طویل زندگی کی امید میں بھاگے تھے مگر تحریر تقدیر نہ بتا سکے اور دم تو دم میں موت کا شکار بن گئے. آیت نمبر 244 جس طرح کوئی تقدیر سے بھاگ نہیں سکتا اسی طرح جہاد سے بھاگ کر زندگی کی مقررہ مدت نہیں بڑھتی. موت و روزی دونوں مقرر کی جا چکی اب ان میں کمی بیشی ناممکن ہے. سورۃ آل عمران میں فرمایا جنہوں نے اپنے بھائیوں سے کہا جب کہ خود گھروں میں بیٹھ گئے تھے کہ اگر ہمارا کہنا مانتے تو مارے نہ جاتے. آپ فرما دیں کہ اگر تم سچے ہو تو اپنی موت نہ آنے دو. سورہ نساء میں ہے کہ انہوں نے کہا اے ہمارے رب ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا, ہمیں کیوں
قریب والی زندگی کے فائدہ نہیں اٹھانے دیا. آخر مانگے دنیا کا فائدہ تھوڑا سا ہے اور پرہیزگاروں کے لیے آخرت بہتر ہے اور تم پر ذرہ برابر گل نہیں ہونا. تم جہاں ہوگے موت تمہیں آگے گو چاہیے اگر تم محفوظ تھوڑے میں بن کیوں نہ ہو. آیت نمبر 245. طالبان حق کو شوق دلایا جا رہا ہے کہ اللہ کے راہ میں اس کی رضا کے کاموں میں اس کا دیا ہوا مال خرچ کرے. یہ آیت قرآن میں کئی جگہ آئی ہے. عرض حسن کا ایک حدیث میں بھی بیان ہے, فرمایا کہ اللہ ہم سب کو دو تہائی رات گزر جانے کے بعد عرض سے بڑی سے اتر کر پہلے آسمان پر آتا ہے اور اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی جو سہلتا ہے عادل کو قرض دے, اسے جس کے پاس خزانوں کی کمی نہیں اور جو ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا. ظاہر ہے کہ اللہ کو قرض دینا نہ صرف رقم کو محفوظ رہنے کی بلکہ زیادتی کی بھی ضمانت ہے. پھر منصور فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت اتری تو ابو الدحداء انصاری بولے, یا رسول اللہ کیا اللہ ہم سے قرض مانگتا ہے؟ فرمایا ہاں. بولے, یا رسول اللہ ذرا ہاتھ سے دکھائیے. آپ نے اپنا دست مبارک ان کے ہاتھ میں دے دیا. بولے, میں نے قرض کے طور پر اللہ کو اپنا باغ دے دیا. میرے باغ میں کھجور کے 600 گاچھ ہیں اور اس میں ان میں زیادہ اور اس کے بچے بھی رہتے ہیں. پھر باغ میں آ کر ان میں زیادہ کو آواز دے کر بولے, یہاں سے بوریا بستر اٹھاؤ, میں نے یہ باغ اللہ کو بطور قرض دے دیا ہے. ابن ابی حاتم ابن مجروح ہے. قرض حسن سے اللہ کے راہ میں خرچ کرنا مراد ہے. پھر فرمایا, اللہ اسے بڑھا چڑھا کر دے گا. سورہ بقرہ ہی کی آیت نمبر 261 میں ہے کہ جو لوگ اپنا مال اللہ کے راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کے خرچ کی جانا کی مثال ہے جس میں 7 باغیں پیدا ہوں اور ہر باغ میں 100 دانے ہیں. اللہ جسے جس کے لیے چاہے اس سے بھی زیادہ بڑھا دے. پھر فرمایا, اللہ کے راہ میں دل کھول کر بے جھنک خرچ کرتے رہو. یقین مانو اللہ روزی دیتا ہے. اللہ اپنی مصلحت سے جسے چاہے روزی میں تراقی دے اور جسے چاہے سنگت کر دے. قیامت کے دن لوٹ کر سب کو جانا اسی کے پاس ہے. وہاں معلوم ہو جائے گا کہ ایک ایک کے کتنے ملے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَإِ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنْ بَعْدِ مُوسَى إِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمُ ابْعَثْ لَنَا مَلِكًا نُقَاتِلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ إِنْ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. کیا تم نے موسیٰ کے بعد والی اسرائیلی جماعت کو نہیں دیکھا جب انہوں نے اپنے نبی سے کہا کہ کسی کو ہمارا بادشاہ نامزد فرما دیں گے تاکہ ہم اللہ کے راہ میں جہاد کریں؟ فرمایا, ممکن ہے اگر تم کو جہاد فرض کر دیا جائے تو تم جہاد نہ کرو. بولے, بھلا ہم اللہ کے راہ میں جہاد کیسے نہ کریں؟ حالانکہ ہم اپنے گھروں سے دین بچوں سے نکال دیے گئے. پھر جب ان پر جہاد فرض کر دیا گیا تو چند کے علاوہ سب کو گئے اور اللہ تعالیٰ ظالموں سے خوب واقف ہے. آیت نمبر 246. شاید یہ نبی موسیٰ بن نون سے ان کو رکھتا. موسیٰ کے بعد اسرائیل ایک زمانے تک ٹھیک ٹھاک رہے, پھر ان میں قسم قسم کی جگاتے پیدا ہو گئی اور بعض بت پرست ہو گئے. ان میں برابر انبیاء آتے رہے اور انہیں اچھی باتوں کی رغبت اور بری باتوں سے نفرت دلاتے رہے اور شریعت تورات پر قائم کرتے رہے. لیکن جب ان کی نافرمانیاں حد سے بڑھ گئیں تو اللہ تعالیٰ نے ان پر دشمن کو مسلط فرما دیا. دشمن نے ان کا قتل عام کیا اور خوب لوٹا کھسوٹا اور ایک خصوص تعداد گرفتار کر لی گئی اور ممالک کے محروسہ پر دشمن کا قبضہ ہو گیا اور یہ ہر مہاوجن پر چکے اور پختہ ہو گئے. یہودی جب تک تورات پر عمل کرتے رہے اور ان میں تابوت سکینہ رہا, ان کا اقبال بلند رہا اور جب تورات پر سے پشت ڈال دی تو
ان سے حکومت و ریاست نکل گئی، تورات بھی دے دی گئی، تابوت سکینہ بھی جاتا رہا اور نبوت سیدھا رہی۔ یارو کی اولاد میں جس میں نبی ہوئے تو صرف ایک حاملہ عورت باقی رہ گئی، باقی سب مرد خط گئے۔ اسرائیلی اس عورت کی اس امید پر خیر خبر لیتے رہے کہ شاید اللہ اسے بیٹا دے اور وہ نبی ہو، یہ بھی اللہ سے بیٹے ہی کی دعائیں مانگتی رہی۔ آخر اللہ کے حکم سے ان کے بیٹا پیدا ہوا جس کا نام سموئیل یا سمعون رکھا گیا۔ یہ بچہ انہوں نے پلا بڑھا، جوان ہوا اور پروان چڑھا، اور جب نبوت کی عمر کو پہنچا تو اللہ نے وہی بھیج کر انہیں نبوت سے سرفراز فرمایا اور حکم دیا کہ قوم کو دعوت توحید دیں۔ آپ نے قوم کے سامنے توحید پیش کی۔ اسرائیلیوں نے کہا، آپ ہمارے لیے کسی کو بادشاہ مقرر فرما دیں تاکہ ہم اس سے زیر پایہ دشمن سے جہاد کریں۔ بادشاہ تو ان میں رہے ہونے والا تھا ہی، مگر اللہ کے نبی نے اپنا اندیشہ ظاہر کیا کہ مجھے ڈر ہے کہ تم اس کے ساتھ جہاد سے انکار کر دو گے اور اپنا وعدہ جو آج مجھ کو کر رہے ہو پورا نہ کرو گے۔ اس پر انہوں نے ڈٹ کر جواب دیا، بھلا ہم جہاد کیوں نہ کریں گے؟ دشمن نے تو ہمیں ہمارے گھروں اور بیوی بچوں سے بے دخل کر دیا ہے۔ دشمن ہمارے علاقہ پر قابض ہے اور ہماری اولاد اس کے ہاتھوں اسیر ہے۔ اللہ نے فرمایا، جب ان کو جہاد فرض کیا گیا تو تمام کے تمام اپنے وعدوں سے پھر گئے۔ بزرگ چند بنتی کے اشخاص تھے تو کسی نے بھی وعدہ پورا نہ کیا۔ یہ کوئی نئی بات نہ تھی، اللہ جانتا تھا کہ ایسا کریں گے اور ظالم بنیں گے۔ وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا، قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه، ولم يؤت سعة من المال، قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. اور ان سے ان کے نبی نے کہا، دیکھو اللہ نے تابوت کو تمہارا بادشاہ بنا کر ہو جائے، بولے اس کو ہم پر حکومت کا کیا حق حاصل ہے؟ ہم اس سے زیادہ اچھے ملک کے حقدار ہیں اور یہ مالدار بھی نہیں۔ نبی نے جواب دیا کہ اللہ نے تابوت ہی کو تمہارے لیے منتخب فرمایا ہے اور اسے علمی اور جسمانی وسعت بھی دی ہے۔ اللہ جسے چاہے اپنا ملک دے، وہ کسادگی والا اور بڑے علم والا ہے۔ آیت نمبر 247، جب یہودیوں نے اپنے نبی سے بادشاہ کی درخواست کی اور آپ نے اپنے درخواست ان کے لیے تالوت کو بادشاہ مقرر فرما دیا، تو کیونکہ تالوت ایک معمولی سپاہی تھا اور شاہی خاندان میں سے نہ تھا، کیونکہ یہودا کا شاہی خاندان تھا، تو اس لیے لوگوں نے کہا کہ تالوت کو ہم پر حکومت کرنے کا کسی طرح بھی جواب نہیں، اس کی بہ نسبت تو ہم حکومت سے زیادہ حقدار ہیں، علاوہ ابھی اس کے پاس پیسہ بھی نہیں، دست تو نادار ہے اور قیام حکومت دولت پر ہے۔ کہتے ہیں کہ تالوت سختی اور چمڑا رکھنے والے تھے۔ نبی کا حکم ٹھکرانے میں یہودیوں کی یہ پہلی سرکشی رہے گی۔ نبی نے جواب دیا کہ اگر میں بادشاہ مقرر کرتا تو جائز تھا کہ میں اپنے فیصلہ پر نظر ثانی کروں، مگر یہ تقرر تو اللہ کی طرف سے ہے جس کے حکم سے آگے جھک جانا فرض ہے۔ یہ تالوت سے تم پر علمی اور جسمانی فضیلت بھی حاصل ہے، وہ جیل عالم بڑے طاقتور دیالے اور سنگ سے واقف ہیں۔ معلوم ہوا تو بادشاہ کو صاحب دل و دماغ اہل علم و فضل عجیب و شکیل و طاقتور ہونا ضروری ہے۔ یہ فرمایا، اللہ جسے چاہے اپنا ملک عطا فرمایا، یعنی وہ یہاں کا ملک حاکمی ہے، جو چاہے کر اس کے حکم میں دم مارنے کی مجال نہیں۔ تب اس کی حکمت و معرفت اور رحمت شفقت کے دائرے کے اندر ہے۔ اللہ بڑے وسیع فضل والا ہے، جسے چاہے اپنی رحمت سے نوازے، اس کو خوب معلوم ہے کہ کون حکومت کا حقدار ہے اور کون نہیں۔ یہ خاندانی ورثہ نہیں کہ چاہے خاندان ہی کا آدمی بادشاہ ہو، یہ تو اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہے اپنے فضل سے سرفراز فرمائے۔ وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة،
الْمَلَائِكَةِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. اور ان کو نبی نے کہا دیکھو اس کے ملک کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک صندوق آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے سکون و اطمینان ہوگا اور موسیٰ اور ہارون کی اولاد کا باقی ترکہ ہوگا اس کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے. اگر تم ایمان والے ہو تو یہ تمہارے لیے ایک بھاری نشانی ہے. آیت نمبر 248. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تابوت کی حکومت کی پہلی برکت یہ ظاہر ہوگی کہ تمہارا گنگستہ خاندانی تابوت تمہیں مل جائے گا. سکینہ یعنی وقار، جلالت شان اور رحمت. یہ سکینہ سونے کا ایک کشف تھا جس میں انبیاء کے دل دھوئے جاتے تھے. اللہ نے اسے موسیٰ کو دیا تھا. اسی لیے آپ نے تورات کی تختیاں رکھی تھی. پھر فرمایا کہ اس کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے. تمام کو فرشتے آسمان اور زمین کے درمیان تابوت اٹھا کر لائے اور اسے تابوت کے آگے رکھ دیا. لوگ دیکھ رہے تھے. پھر فرمایا کہ اس میں تمہارے لیے نبوت کی اور تابوت کی اطاعت کی نشانی ہے. یعنی اگر تمہارے اندر ایمان ہو تو اس میں اللہ کے نبی کا موجودہ بھی ہے جو آپ کی نبوت کی کھلی دلیل ہے اور یہ تابوت کی اطاعت کی نشانی بھی ہے. کیونکہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ تابوت تمہارے لیے اللہ کے حکم سے بادشاہ مقرر کیا گیا ہے. لہٰذا تابوت کی بادشاہ تسلیم کرنا اللہ کی اطاعت ہے. اگر تابوت کی سکینہ موجودہ بھی ہے اور تابوت کی بادشاہ کا ثبوت بھی. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُم بِنَهَرٍ فَمَن شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَن لَّمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي فَمَن شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَن لَّمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنْ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. جب تعود لشکر لے کر نکلا تو بولا دیکھو اللہ تمہیں اس نہر سے آزمانے والا ہے. جو اس میں سے پانی پی لے گا وہ میرا نہیں اور جو اس سے نہ چکھے گا وہ میرا ہے. مگر جس نے اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھی لیا وہ خیر. لیکن چند اشخاص کے سوا سب نے اس میں سے پانی پی لیا. پھر جب تابوت ہوئی اور اس کے ساتھ میں نے نہر عبور کر لی تو لوگ کہنے لگے آج ہم نے جالوت اور اس کی قوتوں سے لوگوں کی طاقت لی. اور جن کا اللہ کی ملاقات پر یقین تھا وہ بولے اکثر ایک چھوٹی سی جماعت اللہ کے حکم سے ایک بڑے لشکر پر غالب آ جاتی ہے اور اللہ کی مدد صبر والوں کے ساتھ ہے. آیت نمبر 249. جب یہودیوں نے تابوت کو بادشاہ مان لیا تو آپ 80,000 یہودیوں کا لشکر لے کر جہاد کے لیے روانہ ہو گئے. روانہ ہوتے وقت آپ نے مجاہدوں کو تاکید فرما دی کہ راہ میں ایک ذریعہ آ رہا ہے. اللہ اس ذریعہ سے تمہارے صبر کی آزمائش فرمائے گا. اگر کسی نے اس نہر کا پانی پی لیا تو وہ ہمارے ساتھ جہاد میں شامل نہ ہوگا. برعکس اس سے جو پانی نہیں پیے گا اسے جہاد میں شامل ہونے کی ہدایت ہے. ہاں سب کو ایک ایک کلو پانی پی لینے کی ہدایت ہے. لیکن چند اشخاص کے سوا سب نے حسب خواہش پانی پیا. 80,000 لشکر میں سے 76,000 نے پانی پی لیا اور 4,000 نے نہیں پیا. برائے ابن عازب فرماتے ہیں کہ ہم سے بیان کیا جاتا ہے کہ بدر کے دن صحابہ بھی اصحاب تالوت کی طرف 313 رہ گئے تھے. اصحاب تالوت میں جو مومن تھے وہ نہر پار کر گئے. بخاری شریف. نہر عبور کر کے مجاہد بولے کہ جالوت کے اس عظیم لشکر سے مقابلہ کار ادارت ہمارے آدمی ہی کتنے ہیں. نہر عبور کر کے مجاہد بہت تھوڑے رہ گئے. لیکن علماء نے ان کے حوصلے بڑھائے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. مدد اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے. فتح کثرت قلت موقوف نہیں. اکثر اللہ کے حکم سے چھوٹی سی جماعت بڑے لشکر پر غالب آ جاتی ہے. اللہ کی مدد صبر والوں کے ساتھ ہے اور جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہے اس کو پتہ ہوگی.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فإنك لمن المرسلين. ان لوگ جالوت اور اس کی فوج کے مقابلے پر آئے تو دعا مانگی کہ اے ہمارے رب ہمیں صبر عطا فرما، ہمارے قدم جمع اور کافروں پر ہماری مدد فرما. آخر کار اللہ کے حکم سے انہوں نے جالوت کے لشکر سے شکست دی اور داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا اور اللہ نے انہیں حکومت کو حکمت عطا فرمائی اور جس قدر چاہا علم سکھایا. اگر اللہ بعض کو بعض سے نہ ہٹاتا تو دنیا میں وہ عام فساد پائی جاتا، لیکن اللہ لوگوں پر بڑے فضل والا ہے. یہ اللہ کی آیتیں ہیں جنہیں ہم آپ کو سچائی کے ساتھ پڑھ کر سناتے ہیں. یقیناً آپ بھی دیگر انبیاء کی طرح اللہ کے ایک رسول ہیں. یہ آیت نمبر 250 سے 252 تک تین آیتیں ہیں. آیت نمبر 250، جب ان مٹھی بھر مسلمانوں نے کافروں کے پودوں کو سیدھ مل دیکھے تو اپنے رب سے یہ دعا مانی کہ اے رب اس موقع پر ہمیں صبر عطا فرما، ہمیں دشمن کے مقابلے پر لوہے کی لاٹ بنا، ہمیں بھاگنے سے نہ مسجد سے اور ذلت و پستی سے محفوظ کرنا اور کافروں پر ہماری مدد کرنا. آیت نمبر 251، چنانچہ اس مٹھی بھر اللہ والی جماعت نے کافروں کے لشکر جرار کے منہ پھیر لیے. اللہ کی مدد سے انہیں شکست پاش دی، ان پر غالب آئے اور داؤد نے جالوت کو قتل کر ڈالا. جالوت نے داؤد سے وعدہ کیا تھا کہ اگر تم جالوت کو قتل کر ڈالو گے تو میں تمہاری شادی اپنی بیٹی سے کر دوں گا اور اپنا آدھا مال اور نصف حکومت بھی دے دوں گا. داؤد نے گوبھی میں پتھر رکھ کر جالوت کو مارا جس سے وہ ختم ہو گیا. جالوت نے وعدہ پورا کیا اور داؤد کو آدھی حکومت دے دی جیسا کہ اسرائیلی روایتوں میں ہے. پھر اللہ نے آپ کو نبوت سے مل کر بلند فرمایا، اسی وجہ سے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے انہیں ملک دیا جو تاریخ کے قبضے میں تھا. پھر شمولیت کے بعد آپ کو فلا تو نبوت مل گیا اور اللہ نے حق نشیت آپ کو علم سکھا دیا. پھر فرمایا کہ اگر اللہ بعض کو بعض سے دفع نہیں کرتا تو دنیا میں فساد لگ جاتا اور لوگ ہلاک ہو جاتے. یہی حکمت تھی کہ اللہ نے داؤد جیسے دیال مجاہد کے ہاتھوں جالوت کو قتل کرا کر اسرائیلیوں کو عروج بخشا تاکہ امن قائم ہو. فرمایا ولولا دفع اللہ الناس سورۃ الحج، اگر اللہ بعض کو بعض سے دفع نہیں فرماتا تو معبد گردے مندر اور مسجدیں جن میں اللہ کا قصر سے ذکر کیا جاتا ہے منہدم کر دی جائیں گی. پھر فرمایا کہ اللہ دنیا والوں پر بڑا ہی شفیق و مہربان ہے، بعض سے بعض سے دفع فرما دیتا ہے. کائنات پر اسی کی حکومت ہے اور اس کا ہر کام حکمت سے بھرپور اور مصلحت سے محبوب. آیت نمبر 252، یعنی یہ اللہ کے بلائے ہوئے نشانات ہیں اور انہیں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اپنی بندے کو پڑھ پڑھ کر بتا رہا ہے. اے رحمت العالم، آپ کو یہ حقائق و واقعات ہمارے بتانے سے معلوم ہوئے، یہی وہ حقائق ہیں جنہیں اہل کتاب بھی جانتے ہیں بلکہ آپ کی رسالت اور نبوت سے بھی جانتے ہیں. ہم آپ کی رسالت کی گواہی دیتے ہیں کہ بلا شبہ آپ ہمارے رسول ہیں. منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. ये वो अंबिया हैं जिनमें से हम बार को बार सजा करूँ उनमें से किसी से अल्लाह ने बातें की और किसी से नाते ग्रहण फरमाए और हमने ईसा ये मरियम को खाली मोहिने दिए और उन्हें पाक रूह से कुवत बख्शी और अगर अल्लाह चाहता तो बाद में आने वाले अपने पास खुले खुले दरार आ जाने के बाद मुख्तलिफ न होते लेकिन वो मुख्तलिफ हो गए तो कुछ तो उनमें से ईमान ले आए और कुछ काफिर भी रहे اور اگر اللہ چاہتا تو آپ اپنی نظر سے لیکن اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے کہ آپ نمبر 253 ہیں یعنی اللہ نے بعض نبی کو بعض پر بسری عطا فرمائی فرمایا سورۃ الاسراء میں میرا شبہ ہم نے بعض پیغمبر کو بعض پر فضیلت دی اور ہم نے داؤد کو ضرور دی اللہ نے موسیٰ سے طور پر اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج والی رات میں آسمانوں پر کلام کیا اور آدم کو بھی سلام کیا جیسا کہ ابن حبان کی ابو ذر والی حدیث سے ثابت ہے معراج والی حدیث سے ثابت ہے کہ آپ نے انبیاء کو آسمانوں میں حسب مراتب دی آدم سے پہلے آسمان میں اور ابراہیم کے ساتویں آسمان میں ابو ہریرہ سے روایت ہے ایک مسلمان اور ایک یہودی میں جھگڑا ہوا کیونکہ یہودی نے مسلمان کے سامنے اس طرح قسم کھائی تو اس کی قسم جس نے موسیٰ کو دنیا والے میں انتہا کرنا مسلمان سے ضبط نہ ہو سکا اور یہودی سے چانٹا مار کر بولا خلیل یا رحمت عالم کر دوں یہودی نے رحمت عالم کی شکایت کی آپ نے فرمایا مجھے پیغمبروں پر توقیت نہ دو کیونکہ قیامت کے دن تمام لوگ بے ہوش ہو جائیں گے پھر مجھے سب سے پہلے ہوش آئے گا اور میں موسیٰ کو عرش کا پایا پکڑے ہوئے پاؤں گا معلوم نہیں وہ مجھ سے پہلے ہوش میں آ گئے یا طور والی بے ہوشی کے بدلے بے ہوش نہیں ہوئی مجھ پتہ تو نہیں ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی کو آپ اپنے ایک دوسرے پر توقیت نہ ہو مجھ پتہ تو نہیں ہے یعنی فضیلت دینا اللہ کا کام ہے بندوں کا نہیں بندوں کا فرض تو سن کر مان لینا ایمان لے آنا اور گردن جھکا دینا ہے بجنات کو بشریت و رسالت عیسیٰ پر لاجواب کر دینے والی سختی سختی ضروری بنانی روح القدس کی اگوائی کو کرتے تھے جو مسیح کے ساتھ ساتھ رہا کرتے تھے پھر فرمایا اگر اللہ چاہتا تو لوگوں میں اختلاف نہیں ہوتا یعنی اتفاق اور اختلاف دونوں تقدیری چیز ہے اور اللہ کے اختیار میں ہے اللہ کی انتہائی بلند شان ہے وہ حق و بشیر جو چاہتا ہے کرتا ہے ہر کام اللہ کی قضا و قدر سے بندھا ہوا ہے اور ہر بات میں اللہ کی عظیم مصلحت کا فرما ہے. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. اے ایمان والو ہماری دین ہوئی مزید سے اس دین کو پہلے پہلے خرچ کر لو جس میں نہ معاملہ طے ہوگا اور نہ دوستی ہوگی اور نہ شفاعت ہوگی اور کافی ہی ظالم ہے. آیت نمبر 254 یعنی جو کچھ تمہارے پاس مال ہے ہمارا ہی دیا ہوا ہے اس لیے اس میں سے اللہ کی راہ میں جو خیر و بھلائی کی راہ ہے خرچ کرو تاکہ ثواب کا ذخیرہ تمہارے رب اور آقا کے پاس جمع ہو جائے اور آخرت میں کام آئے. یہ فرمایا کہ تمہیں اپنی زندگی میں خرچ کرنے میں جلدی کرنی چاہیے اور قیامت یعنی موت سے پہلے پہلے خرچ کر ڈالو کیونکہ قیامت کے دن میں تو کبھی بھی فرق ہوگی تو کچھ دو دلا کر جان چھڑا لی جائے جو فدیہ دے کر جان چھڑائی جا سکتی ہے اگر کہ زمین کا تمام بھر کر سونا چونا پیش کر دیا جائے نہ اس روز دوستی ہی کام آئے گی اور نہ رشتہ داری. جیسا کہ صورت المؤمنون نے فرمایا جب سور پھونکا جائے گا تو اس روز نہ باہمی رشتہ داریاں کام آئے گی اور نہ کوئی کسی کو پوچھے گا. آہ اس روز بلا اجازت کوئی کسی کی سفارش بھی نہیں کر سکتا اور نہ سفارش کرنے والوں کی سفارش کام آئے گی. جیسا کہ سورہ مدثر میں فرمایا ہے کہ مشرکوں کی سفارش کرنے والوں کی سفارش محفوظ ثابت نہ ہوگی. آخر میں فرمایا کہ
کافر ہی ظالم ہیں, اس سے بڑھ کر اور کیا ظلم ہوگا کہ اللہ سے حالت کفر میں ملاقات ہو. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله جل وعلا حقدار عبادته وجلها سبحانه اسے نمین آتی ہے اور آسمان و زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے, کون ہے جو اس کی ضرورت کے بغیر اللہ کے پاس سفارش کر سکے, جو کچھ لوگوں کے آگے اور پیچھے ہے وہ سب جانتا ہے, لوگ اس کا عیب جھیل نہیں سکتے مگر جتنا اسے مجبور ہو, اس کے کرسی آسمان و زمین سے بھی زیادہ وسیع ہے اور آسمان و زمین کی نگرانی اسے تھکاتی نہیں, وہ بلند و بہتر اور بڑی عظمت والا ہے. آج تم لوگوں سے پچپن اس آیت کا نام آیت الکرسی ہے جس کی بڑی فضیلت آئی ہے, قرآن میں سب آیتوں سے زیادہ فضیلت والی یہی آیت ہے. ایک دفعہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبید بن کعب سے پوچھا کہ اللہ کی کتاب میں کون سی آیت سب سے زیادہ عظمت والی ہے, بولے اللہ اور اس کا رسول خوب جانتا ہے مگر آپ بار بار یہی پوچھتے ہو. آخر ابئی بولے عظمت والی آیت آیت الکرسی ہے. اب ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا ابو المنذر تمہیں علم مبارک ہو, اس کی قسم جس کے ہاتھ میں ایک جان ہے آیت الکرسی کی زبان بھی ہوگی اور خوف بھی, اور یہ عرش کے پائے کے پاس مالی کے عرش بھائی کی تقدیر بیان کرتی ہوگی. مسند احمد. ایک روایت میں ہے کہ ابئی ابن کعب فرماتے ہیں کہ میرے پاس کھجوروں کا ڈھیر تھا اور میں ان کی دیکھ بھال بھی خوب رکھتا تھا مگر کھجوریں دن بدن گھر سے جا رہی تھی. ایک دن میں چھپ کر تاٹ میں بیٹھ گیا, کیا دیکھتا ہوں کہ ایک جانور ہوشیار بچے کے روپ میں ظاہر ہوتا ہے. میں اسے سلام کرتا ہوں, وہ سلام کا جواب دیتا ہے, پوچھتا ہے تو جن ہے یا انسان, کہتا ہے میں جن ہوں. کہتا ہوں ذرا اپنا ہاتھ تو مجھے دکھا, وہ اپنا ہاتھ میرے آگے بڑھا دیتا ہے, معلوم ہوتا ہے کتے کا ہاتھ ہے اور اسی طرح کے اس پر بال ہیں. میں نے کہا کیا سب جن اسی طرح ہوتے ہیں؟ اس نے جواب دیا میں سب سے زیادہ قوی ہوں. میں نے کہا تجھے چوری سے شرم نہیں آتی؟ اس نے کہا مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم خیرات پسند کرتے ہو, آخر تمہاری خیرات میں سے ہمیں بھی تو کچھ ملنا چاہیے. میں نے کہا جنوں سے محبوب رہنے کا کون سا عمل ہے؟ اس نے جواب دیا آیت الکرسی. صبح کو میں نے رحمت عالم سے سارا معاملہ بیان کیا تو فرمایا خبیث نے بات تو صحیح بتائی ہے. ابو جعلہ حاکم. صحیح بخاری شریف میں یہ حدیث تین جگہ فضائل القرآن کتاب الوکالہ صفت ابلیس میں ابو ہریرہ سے مروی ہے. ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے مجھے زکات رمضان کی نگرانی پر مقرر فرما دیے تھے, اچانک دیکھتا ہوں کہ شخص لب بھر بھر کر اپنی چادر میں گلہ بھر رہا ہے, میں اسے پکڑ لیتا ہوں, کہتا ہوں کہ میں تجھے اللہ کے رسول کے پاس پہنچائے بغیر نہ رہوں گا, مگر یہ اپنی ناداری اور صاحب عیال ہونے کا عذر کر کے درخواست کرتا ہے کہ مجھے چھوڑ دے, اور کہتا ہے کہ میں نے انتہائی مجبوری اور سخت ضرورت کی حالت میں ایسا کیا ہے, آخر میں ترس کھا کر اسے چھوڑ دیتا ہوں. صبح کو مجھ سے اللہ کے رسول نے پوچھا کہ تمہارے رات والے قیدی کا کیا حال ہے؟ عرض کرتا ہوں کہ اس نے اپنی سخت ضرورت کا اظہار کیا اور بیس بچوں کی کثرت اور ناداری کا عذر کیا, آخر میں ترس کھا کر اسے چھوڑ دیا. ہاں فرماتے ہیں اس نے تم سے جھوٹ بولا, چوکس رہنا, وہ پھر آئے گا. آپ کی بات سن کر مجھے یقین ہو گیا کہ وہ پھر آئے گا اور میں اس کی تاک میں رہا, آخر کار وہ آ کر اور لب بھر بھر کر چادر بھرنے لگتا ہے. میں اسے پکڑ کر کہتا ہوں اب کہ تجھے آپ کے پاس لے جائے بغیر نہ رہوں گا.
کہتا ہے میں محتاج و سخت نادان ہوں اور بیوی بچوں والا ہوں، اب پہ اور چھوڑ دو، اب کبھی نہیں آؤں گا، اس کی آدمی پر مجھے ترس آ جاتا ہے اور چھوڑ دیتا ہوں۔ صبح کو پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے رات والے قیدی سے کیا حال ہے؟ میں کہتا ہوں اس نے اپنی سخت حاجت اور ناداری اور بیوی بچے والا ہونے کا عذر کیا تھا، مجھے ترس آ گیا اور میں نے اسے چھوڑ دیا۔ فرماتے ہیں اس نے جھوٹ بولا، چوکس رہنا، وہ پھر آئے گا۔ تیسری دفعہ پھر میں اس کی ٹاٹ میں بیٹھ جاتا ہوں، آخر آ کر جب بھر بھر کا گلہ چادر میں بھرنے لگتا ہے، میں جھپٹ کر اسے پکڑ لیتا ہوں اور کہتا ہوں کہ اب تو تجھے ضرور اللہ کے رسول کے پاس لے چلوں گا۔ تو چوری کرتا ہوا تیسری مرتبہ پکڑا گیا ہے اور تو ہر دفعہ پھر نہ آنے کا اقرار کر جاتا ہے، مگر پھر آ مرتا ہے، کہتا ہے اب کے اور چھوڑ دو، میں تجھے چند ایسے کلمے سکھائے دیتا ہوں جن سے تمہیں فائدہ ہوگا۔ پوچھتا ہوں وہ کیا کرے نہیں، کہتا ہے سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اللہ کا محافظ رات بھر تمہاری حفاظت کرے گا اور شیطان تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ آخر کا اس دفعہ بھی میں اسے چھوڑ دیتا ہوں۔ صبح کو پھر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے رات والے قیدی کا کیا حال ہے؟ عرض کرتا ہوں اس نے مجھے حفاظت کے چند کلمے بتائے ہیں، اس لیے میں نے اسے چھوڑ دیا۔ پوچھتے ہیں کیا کلمے ہیں؟ عرض کرتا ہوں کہ حفاظت کے لیے سوتے وقت آیت الکرسی پڑھنے کو بتا گیا ہے۔ فرماتے ہیں بات تو اس نے صحیح بتائی، مگر ہے وہ جھوٹا۔ جانتے ہو تم تین رات کس سے باتیں کرتے رہے ہو؟ عرض کرتا ہوں نہیں۔ فرماتے ہیں وہ شیطان تھا۔ بخاری شریف۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک صحابی لوگوں کو واقعہ سنایا کرتے تھے، جو بہت بھیڑ ہوتی تو چھت پر چڑھ کر تقریر کر دیا کرتے تھے۔ فرماتے ہیں ایک دفعہ مجھ سے اللہ کے رسول نے پوچھا، قرآن میں کون سی آیت زیادہ عظمت والی ہے؟ ایک شخص بولا آیت الکرسی۔ آپ نے اپنا دست مبارک میرے کندھوں کے درمیان رکھ دیا، جس کی ٹھنڈک میں نے اپنے سینے میں محسوس کی، یا یہ کہا کہ آپ نے اپنا ہاتھ میرے سینے پر رکھ دیا، جس کی ٹھنڈک میں نے دونوں کندھوں کے درمیان محسوس کی، اور فرمایا ابو المنذر تمہیں علم مبارک ہو، مسند احمد۔ ایک روایت ہے کہ ایک دفعہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اجتماع مہاجرین میں تشریف لاتے ہیں۔ ایک شخص پوچھتا ہے کہ قرآن میں سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ فرماتے ہیں آیت الکرسی طبرانی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ان دونوں آیتوں میں اسم اعظم ہے، اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم، احمد، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ۔ اللہ کا اسم اعظم جسے پڑھ کر جس وقت بھی دعا کی جائے وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے، ان تین سورتوں میں ہے، سورہ بقرہ، آل عمران اور طٰہٰ ابن مزوہ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جو ہر فرض کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے اسے جنت میں جانے سے موت کے علاوہ کوئی چیز نہیں روکتی، ابن مزوہ، نسائی، الیوم والجیرہ۔ آیت الکرسی میں 10 کلمے ہیں۔ نمبر 1، اللہ کے سوا کوئی حقدار عبادت نہیں، تمام مخلوق کا اللہ ہی سچا معبود ہے اور تنہا ہے، اس کے سوا کسی میں معبودیت کی صلاحیت ہی نہیں۔ نمبر 2، اللہ اپنی ذاتی حیثیت سے ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اس میں ازلی اور ابدی حیات ہے، وہ دوسروں کو سنبھالنے والا، قائم رکھنے والا اور ان کی دیکھ بھال کرنے والا ہے۔ نمبر 3، اللہ کو نہ اون آتی ہے اور نہ نیند، یعنی اللہ پر بے خبری کی یا عدم توجہی کی یا کسی قسم کے نقص کی کوئی سی حالت بھی تاری نہیں ہوتی، بلکہ اس کا علم ہر شخص پر اس کے عملوں پر قائم رہتا ہے اور ہر چیز اس پر آیا ہے، اس کی نگاہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں اور اس سے کوئی راز پوشیدہ نہیں۔ قیومیت کا تتمہ اون یا نیند کا نہ آنا ہے، لہذا اللہ ہر وقت بیدار ہے، نیند تو نیند اسے اونگ نہیں آتی۔ نمبر 4، آسمان و زمین میں اللہ کی بادشاہت ہے، کائنات اسی کی مملوک ہے اور سب اسی کے غلام ہیں، اسی کے بندے ہیں اور اسی کے تصرف و اختیار میں ہیں۔
سورت کے مریم میں فرمایا تمام آسمان و زمین والے رحمان کے پاس غلامانہ حیثیت سے آنے والے ہیں، اس نے انہیں شمار کر لیا ہے اور ایک ایک کو گن رکھا ہے، قیامت کے دن ہر شخص اس کے پاس تنہ تنہا آنے والا ہے۔ نمبر 5، اللہ کی بارگاہ عظمت میں ملا اس کی اجازت کے کوئی رب شفاعت نہیں ملا سکے گا۔ سورت نجم میں فرمایا آسمان میں بہت سے فرشتے ہیں جن کی سفارش کسی کے کچھ کام نہیں آئے گی مگر اللہ کی اجازت کے بعد، کہ وہ جن کے لیے چاہے اور جس سے راضی ہو۔ سورت انبیاء میں فرمایا سفارشی اسی کی سفارش کریں گے جن سے رب راضی ہوگا، وہ خود ہی اس کے قہر و جلال سے سہمے ہوئے ہوں گے۔ اللہ کی عظمت و کبریائی، اس کا جاہ و جلال ہو بجاب ایسا ہوگا کہ اس کے پاس کسی کو کسی کی سفارش کے لیے لب کشائی کی ضرورت نہ ہوگی جب تک اللہ ہی اس کی سفارش کی اجازت عطا نہ فرمائے۔ شفاعت والی حدیث میں ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں عرش کے نیچے جا کر سجدے میں گر پڑوں گا اور جب تک اللہ کو منظور ہوگا سجدے ہی میں پڑا رہوں گا۔ پھر مجھ سے کہا جائے گا محمد سجدے سے سر اٹھاؤ، کہو کیا کہتے ہو، تمہاری بات سنی جائے گی، سفارش کرو تمہاری سفارش قبول کی جائے گی، پھر میرے لیے ایک تعداد مقرر کر دی جائے گی اور میں ان سب کو جہنم سے نکال کر جنت میں لے جاؤں گا۔ نمبر 6، اللہ ماضی و مستقبل کی تمام باتوں سے واقف ہے، اس کے علم کے گھیرے میں تمام کائنات گھری ہوئی ہے، گزر چکی ہو یا موجود ہو یا مستقبل میں آنے والی ہو۔ اللہ نے فرشتوں کی طرف سے خبر دیتے ہوئے فرمایا جیسا کہ سورہ مریم میں ہے، ہم آپ کے رب کے حکم ہی سے اترتے ہیں، ہمارے آگے پیچھے اور ان دونوں کے درمیان جو کچھ ہے اسی کے لیے ہے اور آپ کا رب بھول جانے والا نہیں۔ نمبر 7، کوئی اللہ کی مشیت کے بغیر اس کے علم میں کچھ بھی نہیں لے سکتا اور نہ کوئی اس کے علم کا احاطہ کر سکتا ہے، یعنی کوئی اللہ کے ذرا سے علم سے بھی واقف نہیں ہو سکتا بجز اس علم کے جس سے اس نے اسے آگاہ کر دیا ہو، یا اللہ کی ذات و صفات کے علم سے کوئی ذرہ برابر بھی واقف نہیں ہو سکتا مگر اس قدر واقف ہو سکتا ہے جس قدر خود اس نے کسی کو آگاہ کر دیا ہو۔ سورت آل عمران میں فرمایا لوگ اللہ کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے، یعنی اس کے علم پر آگاہ نہیں ہو سکتے۔ نمبر 8، اللہ کی کرسی زمین و آسمان سے وسیع ہے، ابن عباس فرماتے ہیں اگر ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمان پیدا کر ملا دیے جائیں تو کرسی کے مقابلے میں اس طرح ہوں گے جیسے ایک بڑے میدان میں کوئی حلقہ پڑا ہو۔ ابن جریر، ضحاک، ابن ابی حاتم، اللہ کے رسول نے فرمایا کرسی کے مقابلے میں ساتوں آسمان ایسے ہیں جیسے کسی جھاڑ میں 7 درہم پڑے ہوں۔ ابن جریر، ایک روایت میں ہے کہ عرش کے مقابلے میں کرسی ٹھیک لوہے کے ایک حلقے کی طرح ہے تو کسی بڑے میدان میں ڈال دیا گیا ہو۔ ابن جریر، ایک اور روایت میں ہے کہ اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کرسی کے مقابلے محض اس حلقہ کی طرح ہیں کہ کسی میدان میں ڈال دیا گیا ہو، اور کرسی پر عرش کو ایسی ضرورت ہے جیسے اس حلقے پر میدان ہو۔ ابن مردوئے، نمبر 9، اللہ کو آسمان اور زمین کی نگرانی تھکاتی نہیں بلکہ اللہ کے لیے انتہائی آسان ہے، اللہ ہر شخص کے اعمال کا نگراں ہے، تمام چیزیں اس کے سامنے ہیں، کوئی بات اس کو چھپی ہوئی نہیں اور نہ چھپ سکتی ہے، اللہ کے سامنے سب حقیر و ذلیل ہیں، سب محتاج و درمادہ ہیں، سب اسی کے در کے فقیر ہیں، اس سے کوئی کسی وقت بھی بے نیاز نہیں، ہاں وہ سب سے ہر وقت بے نیاز ہے، ہم وقت تعریف و توصیف کا حقدار ہے، ہر کام پر لائق حمد و ثنا ہے اور جو چاہتا ہے کرتا ہے، اللہ کے کسی شعر پر کوئی دم مارنے والا نہیں، اور اللہ ہر ایک کے اعمال سے قیامت کے دن باز پرس کرنے والا ہے، اللہ ہر چیز پر غالب و محیط ہے، سب کا نگراں ہے، بلند و بہتر ہے اور بڑی عظمت والا ہے، نہ اس کے سوا کوئی حقدار عبادت ہے اور نہ حقدار ربوبیت۔ نمبر 10، یعنی اللہ بڑی بلندی اور بڑی عظمت والا ہے۔ سورہ رات میں فرمایا اللہ چھپی کھلی باتوں کا عالم ہے اور بہت بڑا اور انتہائی بلند ہے۔ ان آیتوں میں اور ان کے ہم مانے صحیح حدیثوں میں بہترین طریقے
سبب کا ہے کہ کیفیت اور تشبیہ کے بغیر ان سب پر ایمان لے آؤ، ان کی کیفیت کی کوئی نہ کرو اور اللہ کو تشبیہ سے مرض سمجھو. اس عالم کا قیاس دوسرے عالم پر نہ کرو، وہاں کے ہر چیز یہاں سے نرالی ہے. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. دین مجبر نہیں، ہدایت اللہ سے ممتاز. پھر جو شخص طاغوت کو نہ مانے اور اللہ پر ایمان لے آئے، اس نے ایک مضبوط کڑا مضبوطی سے تھام لیا جو ٹوٹنے والا ہے، اور اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. آیت نمبر 256، یعنی اسلام کے لیے کسی سے مجبور نہ کرو. وہ تو خود ظاہر صاف کھلا ہوا اور روشن ہے، اس کے بغیر پکے اور معقول ہیں، اور اس کا محتاج نہیں کہ اس کے لیے کسی کا جبر کیا جائے، بلکہ اللہ جسے اسلام کی ہدایت فرماتا ہے اس کا سینہ کھول دیتا ہے اور اس کی بصیرت روشن کرنا دیتا ہے، اور وہ دلائل کے ساتھ اپنا دل ایمان سے منور بنا لیتا ہے اور اسلام قبول کر کے دین و دنیا کی سعادتیں سمیٹ لیتا ہے. برعکس اس کے جن کے دلوں کا منہ کھول ہے اور ان کے کانوں اور آنکھوں سے بھر لگ گئی، انہیں جب تک مسلمان بنانے اور زبردستی اسلام میں ٹوٹنے سے کوئی فائدہ نہیں. نہایت انصاریوں کے بارے میں اتنی مگر حکم عام ہے. پھر فرمایا کہ جس نے اللہ کے ساتھ شریکوں سے بتوں سے اور ہر غیر اللہ کی عبادت سے جس کی طرح شیطان بلاتا ہے نفرت کی، انہیں نہ مانا اور توحید کا اقرار کر کے اللہ ہی کی عبادت کی ہے، اسی عقیدے پر جمع رہا، اس نے ایک مضبوط کھڑا خود مضبوط پکڑ لیا کہ نہ تو وہ ہاتھ تو ٹوٹے گا اور نہ ٹوٹے گا، یعنی اب وہ توحید پر جم گیا، بہترین دین پر آ گیا اور سیدھی راہ پر ڈٹ کر کھڑا ہو گیا. یہ فرمایا یہ ایسا مضبوط کھڑا ہے جو نہ ٹوٹے اور نہ ٹوٹے، یعنی دین کا قوی ترین سبب توحید کو اختیار کیا، دین کو مضبوط کھڑے سے تشبیح دی گئی کہ جیسے مضبوط کھڑا بے خوف ہو کر پکڑ لیا جاتا ہے کیونکہ اس سے ٹوٹنے کا ڈر نہیں ہوتا، اسی طرح توحید بے خوف ہو کر قبول کرنے جائے اس راہ میں گمراہی کا ڈر نہیں، اور صرف پکڑا بھی اس قدر مضبوط کہ اب ہاتھ ہی شارے سے جدا ہو جائے تو یہ کھڑا ٹوٹے، ورنہ ہاتھ سے اس کا ٹوٹنا کار دار. اسی طرح توحید کی امانت کسی قیمت پر بھی دیا نہیں کی جا سکتی، خواہ جان چلی جائے، مگر مسلمان توحید کی آن پر آنکھ نہیں آنے دیتا. مضبوط کرے کہ اسلام، ایمان، توحید، قرآن اور اللہ کے لیے عداوت و محبت ملا. محمد بن قیس فرماتے ہیں میں نزد نبی نے کہا کہ اس میں میرے شخص آتا ہے چہرے سے آثار خشور و خضوع مترشح ہے، اور وہ دو مختصر رکعتیں پڑھتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ جنتی، تو جب وہ مسجد سے باہر آتا ہے میں اس کے پیچھے پیچھے ہو لیتا ہوں، آ کر وہ اپنے گھر میں داخل ہو جاتا ہے، میں بھی اس کے پیچھے پیچھے گھر میں چلا جاتا ہوں اور اس کو ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگتا ہوں. جب وہ مانوس ہو جاتا ہے تو میں کہتا ہوں جب آپ مسجد میں تشریف لے گئے تھے تو لوگ آپ کو جنتی کہنے لگے. فرماتے ہیں کہ سبحان اللہ، کسی پر بغیر علم کے حکم لگانے لائق ہیں. میں تمہیں ان کے اس کہنے کی وجہ بتاتا ہوں. میں نے عہد رسالت میں ایک خواب دیکھا تھا کہ میں ایک نہایت اسی لمبے چوڑے اور ہرے بھرے باغ میں ہوں، جس کے عین وقت میں ایک لوہے کا سکون نکلا. سکون کا نچلا حصہ تو زمین میں ہے اور اوپر کا حصہ آسمان میں، اور اوپر والے حصے میں ایک کھڑا لٹکا ہوا ہے. مجھے کسی نے حکم دیا کہ اس پر چڑھ جاؤ، میں بولا میں چڑھ نہیں تھا. پھر میرے پاس مزدور جیسا ایک شخص آیا اور پیچھے سے میرے کپڑے اٹھا کر بولا چڑھ. میں چڑھ کر وہ کڑا پکڑ لیا، وہ بولا جیسے کڑا مضبوط پکڑ جانا، چنانچہ وہ کڑا میرے ہاتھ ہی میں تھا کہ میری آنکھ کھل گئی. میں نے خواب اللہ کے رسول سے بیان کیا، فرمایا باپ خبار اسلام ہے اور سکون ہے اسلامی سکون ہے، تو مضبوط کڑا تو ہوں تمہاری موت اسلام پر ہوگی،
مصطفى في الحياة ومثل أحد. يا شخص عبد الله في الإسلام. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللہ ایمان والوں کا دوست ہے جو انہیں تاریکی سے روشنی کی طرف نکال کر لاتا ہے اور جو کافر ہیں ان کے دوست شیطان جو انہیں روشنی سے تاریکی کی طرف نکال کر لاتا ہے یہی جہنمی ہیں جو ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. آیت نمبر 57 یعنی اللہ انہیں سے سلامتی والی راہوں پر چلاتا ہے جو اس کی رضا کے خواہش مند ہیں. چنانچہ وہ اہل ایمان کو کفر و شرک شک تردد اور اوہام کی تاریکیوں سے نکال کر حق و صداقت کی روشنی کی طرف لاتا ہے. حق واضح آسان صاف کھلا ہوا اور روشن اس کے برعکس کافروں کے دوست شیطان ہی ہیں جو ان کی جہالتوں گمراہیوں اور اوہام کو خوبصورت شکل میں ان کے سامنے لاتے ہیں اور انہیں راہ حق سے ہٹا کر کفر و ظلم کی طرف لے آتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ نے نور سے مطلب اور ظلمات کو جمع استعمال کیا کیونکہ حق ایک ہی ہے اور باطل کی کثرت. سورت انعام میں رسول کی زبان فرمایا میری یہ راہ خود ہے اس کی پیروی کرے اور دیگر راہوں پر نہ چلے تو اپنا راہ حق سے بدل جائے. اس کا اللہ نے تمہیں تاکیدی حکم کرنا تاکہ تم پر ہوشیار بنے. صورت انعام ہی میں ہے کہ اللہ ہی نے تاریکیوں کو اور نور کو پیدا کیا. صورت نحل میں ہے کہ ان کے سائے کبھی دائیں طرف جھک جاتے ہیں اور کبھی بائیں طرف. اور بھی بہت سی آیتیں ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ حق ان کی ایک اور باطل کی راہ میں بہت ہے. حق ایک راہ پر سمٹ آیا ہے اور باطل میں سوچے حق میں حصے نہیں اور باطل کے بے شمار چل رہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي الشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر الله لا يهدي القوم الظالمين. لا آتي اس شخص کو نہیں دے گا جس نے ابراہیم سے ان کے رب کے بارے میں اس وجہ سے کہ اللہ نے ان کو ملک کو رکھا تھا جھگڑا کیا. جب ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو پیدا کرتا اور مارتا ہے بولا میں بھی زندہ کر دیتا ہوں اور مار دیتا ہوں. ابراہیم نے کہا اللہ سورج مشرق سے نکالتا ہے تو ان کو مغرب سے نکال دے. اس پر وہ کافی حق کا بکا رہ گیا. اللہ ظالم کو ہدایت نہیں دی. آیت نمبر 258 یہ شخص جس نے ابراہیم کے رب کے بارے میں کٹ قدرتی کی تھی بابل کا بادشاہ نمرود جی کا نام ہے نمرود ابن صالح کا دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ ہیں دو مومن اور دو کافر. مومن کی سلیمان اور دو قرنین ہیں اور کافر نمرود کے دست گزر ہے. فرمایا کیا آپ نے نہیں دیکھا یعنی کیا آپ نے غور نہیں فرمایا نمرود کی کہ اپنے سوا کسی اور معبود کا قائل نہ تھا اس لیے اس نے ہستی عبادت اعلیٰ کا انکار کیا. جس طرح اس کے بعد فرعون نے اپنے سرداروں سے کہا تھا جیسا کہ سورہ قصص میں ہے کہ مجھے معلوم نہیں کہ میرے سوا تمہارا کوئی اور معبود بھی ہے. کہتے ہیں کہ نمرود کی سلطنت 400 سال رہی زمانہ امتداد سلطنت میں اور کثرت عیش و عشرت میں اس کا دماغ بگاڑ دیا. طبیعت میں غرومت مزاج میں کبر و نخوت اور عادت میں تمرد و شرکتی سما گئی اور اللہ کے رسول کی سخت مخالفت پر سن لیا کیونکہ اللہ نے اسے حکومت دی تھی
پھر کیا تھا اکڑ گیا اور لگا مستانہ بڑھا تھا جب اس پر اللہ کے نبی نے توحید کی صاف ستھری اور روشن دلیل پیش کی اور فرمایا کہ ہم سب کا معبود ایک ہی ہے جو ساتوں آسمانوں کے اوپر عرش بھریوں پر ہے تو بولا میرے سوا کسی اور معبود کی کیا دلیل ہے فرمایا سب سے بڑی اور روشن دلیل کائنات کا بننا اور گزرنا ہے اللہ ہی پیدا کر کے نعمت حیات سے سرفراز فرماتا ہے پھر وہی ایک مقررہ مدت کے اندر موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے کوئی ایسا جو موت و حیات پر قابض ہو یہی ایک قائل مختار جو وجود کی دلیل ہے کیونکہ کائنات میں تغیر و تبدل خود بخود تو پیدا ہوتا نہیں چیزوں کی ایجاد و سینا کے لیے ہی کسی ذات کے وجود کی ضرورت ہے وہی ذات تمہارا سچا معبود ہے جس کی عبادت کی تمہیں دعوت دی جا رہی ہے وہ یکتا ہے بے مثل ہے اس کا کوئی شریک کوئی صحیح نہیں یہ دلیل سن کر وہ آدمی بدبخت ہر دھرمی سے بولا یہ کام تو میں ہی کر سکتا ہوں کہتا ہے میں جو حقداران قتل کو بلا کر ایک تو قتل قرار دیتا ہوں اور دوسرے کو معاف کیے دیتا ہوں مارنے گرانے کے یہی تو معنی ہے ظاہر ہے کہ یہ خلیل اللہ کے سوال کا جواب نہ تھا اور نہ جواب کے لگ بھگ نہیں تھا کیونکہ نمرود سانے عالم کے وجود کو نہیں مانتا تھا اور اس منصب کا حقدار اپنی ذات کو سمجھتا تھا کیونکہ خلیل اللہ نے ایجاد کائنات کی دلیل پیش کی تھی اسے تو رد نہ کر سکا البتہ حق دھرمی اور مخالفت سے مقابلہ کرنے لگا یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں یعنی میں بھی رب ہوں اور میں بھی قائد مختار ہوں اس کے بہت زمانے کے بعد مصر میں فرعون نے یہی دعویٰ کیا تھا خلیل اللہ نے نمرود کی قد حجتی دیکھ کر اس دلیل سے قطع نظر کر کے ایک ایسی دلیل دی جس سے وہ لاجواب ہو کر رہ گیا فرمایا اللہ سورت کو مشرق سے نکالتا ہے اگر تھی اللہ ہے تو سورت کو مغرب سے نکال کر دکھا جب تو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ موت و حیات میرے اختیار میں ہیں اور قادر موت و حیات کا وجود پر بھی ہر طرح کا تصرف ہوتا ہے وہی ذرات و وجود پیدا کرتا ہے وہی تاروں کو اپنا مسخر بناتا ہے اور اپنے ارادے سے ان کے حرکات قائم کرتا ہے کواکب کائنات کو سیارے یعنی سورج ہی کی حرکت میں ذرا سا تغیر پیدا کر کے دکھا سورج روزانہ مشرق سے نکلتا ہے تو ان کے مغرب سے نکال دے پھر تو واقعی اللہ ہے ورنہ جھوٹا ہے اس دلیل سے نمرود مقابلہ پر بھی قادر نہ ہو سکا بگلے جھانکنے لگا اور لاجواب ہو گیا اور اس پر حجت قائم ہو گئی اللہ نے فرمایا کہ اللہ ظالم سے ہدایت نہیں فرماتا یعنی ان کے دلوں میں دلائل قاطعہ نہیں پیدا فرماتا بلکہ ان کی حجت ان کے رب کے نزدیک باقی ہے وہ قہر الہی میں مبتلا ہیں اور انہیں کے لیے سخت ترین عذاب ہے پھر اللہ نے اس شرکت بادشاہ کے پاس وہ فرشتہ بھی بھیجا جو اسے بار بار ایمان لانے کی ترغیب دیتا رہا مگر پھر بھی وہ ایمان نہیں لایا پھر وہ جب کسی طرح مانا ہی نہیں تو فرشتہ بولا اب میرے لشکر کے مقابلے کے لیے اپنا لشکر جمع کر ایمان کے اس میں دن نکلنے سے پہلے کہا پھر بھی وہ لشکر تیار کر لیا پھر اللہ نے ان پر مچھروں کا دروازہ کھول دیا اس قدر مچھروں کا زور ہوا کہ ایک دفعہ تو سورج بھی چھپ گیا اللہ نے یہ مچھر اس لشکر پر مسلط فرما دی جنہوں نے اس لشکر کا گھی بھر کر خون کیا یہ مچھر بھی عجیب تھے ان کا گوشت بھی چٹ کر گئے بس ہڈیاں ہی ہڈیاں چھوڑی ایک مچھر نمرود کی ناک کے راہ سے اس کے دماغ میں جا پہنچا اور دماغ میں چار سو سال رہا اللہ نے اس پر یہ عذاب مسلط فرما دیا نمرود اپنا سر ہتھوڑوں سے کچلاتا رہتا تھا یہ اسی مچھر سے ہلاک ہوا اور ریگیاں رگڑ رگڑ کر جان دے دی یہ ہے سرسوتی کا برا انجام اللہ بتائے آمین أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. جاءوا الشخص کی طرح جو اس بستی سے بھی رہا جو اپنی چھتوں پر دور ہوئی تھی بولا اللہ کو اس کی موت کے بعد کیسے زندہ کریں گے. آخر اللہ نے اسے 100 سال تک مار رکھا. وہ زندہ کر کے پوچھا یہاں کتنی دیر ٹھہرے. بولے دن بھر یا اس سے بھی کم. فرمایا نہیں بلکہ 100 سال ٹھہرے. اب تم اپنے کھانے پینے کا سامان دیتے ان میں سے کوئی چیز بھی خراب نہیں ہے اور اپنے لگا دے تو مر کر ہڈی ہڈی ہو چکا ہے اور ساتھ ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں. ہڈیوں کو دوستے ہم انہیں کس طرح دھوتے ہیں پھر ان کا دوست چڑھاتے ہیں. پھر جب یہ سب کچھ ان کے سامنے ظاہر ہو گیا تو بولے مجھے یقین ہے کہ اللہ حقیق ہے خوب پا لیا. آیت نمبر 269 اور کل یہ بیمار ہوا یہ گزرنے والے ہیں. قریہ سے بیت المقدس مراد ہے. بخت موسر نے یہ شہر اجاڑ دیا تھا اور اس کے باشندوں کو قتل کر دیا تھا. شہر بالکل ویران و سنسان تھا. اس میں کوئی متنفس بات نہ تھا. بس کھنڈر ہی کھنڈر تھے. مکانوں کی چھتیں اور دیواریں پہنوں میں گھل پڑی تھی. ادھر سے ادھر کا گزر گیا. جب آپ نے بیت المقدس کا یہ حال جہاں دیکھا کھڑے ہو کر سوچنے لگے کہ یہ شہر ایسا آباد اور پر رونق تھا. چاروں طرف شہر پہل تھی اور خوبصورت و عالیشان مکانات تھے. افسوس اب اس کا حشر کیا ہو گیا. اس کی شہر پہل کہاں گئی. اس کی عمارتیں کیوں منہ گئی. اس کی رونق کیوں خاص نہیں مل گئی. سوچتے سوچتے یہ بھی خیال آیا کہ اب گزرنے کے بعد کیسے آباد ہوں. اب تو اس میں نہ کوئی انسان دکھائی دیتا ہے اور نہ کوئی گھر. کھنڈر ہی کھنڈر نظر آتی ہے. گھر پہلی کی چہل پہل پہلی کی ہم ہمیں پہلی کی آبادی کس طرح ہو سکتی ہے. آپ کے دل میں اسی قسم کے خیالات گزر رہے تھے کہ اللہ نے آپ کو اسی جگہ موت دے دیا. آپ کے وفات سے 70 سال بعد پھر بیت المقدس آباد ہوا. یہودی چاروں طرف سے آ کر یہاں آباد ہو گئے. پہلے سے بھی زیادہ رونق اور شہر کا آج شان خوبصورت مکانات بن گئے اور لوگ بڑے ایسے آرام سے آرام بن گئے. پھر اللہ نے عزیر کو پورے 100 سال کے بعد زندہ کیا. جب روح آنکھوں میں آئی تو اللہ کی کمال و صنعت کا مشاہدہ کرنے لگے. آپ نے پہلے سے اپنی تمام جسم میں زندگی کے لہر دور سے بھی محسوس کرنا. جب وہ پوری طرح زندہ ہو گئے تو اللہ نے آپ سے فرشتے کے واسطے سے پوچھا کہ یہاں کتنی دیر تھا. فرمایا 1 دن ٹھہرا یا اس سے کچھ کم. کیونکہ دن نکلتے ہی بھرے تھے اور غروب آفتاب کے وقت زندہ ہوئے. اس لیے سمجھو کہ 1 دن گزرا ہے. کیونکہ سورج غروب ہو رہا ہے اور کیونکہ ابھی سورج باقی تھا اس لیے یہ بھی فرمایا کہ پورا دن ہی گزر گیا. کچھ کم ہی ہے. اللہ نے فرمایا کہ آپ پورے 100 سال کے بعد زندہ ہوئے ہیں. کھانے پینے کا سامان دیکھیے. کہتے ہیں آپ کے پاس انگور انجیر اور کچھ پھلوں کا رس تھا. ان میں سے کوئی چیز بھی خراب نہیں ہوئی اور نہ رس بگڑا تھا نہ انگور کھٹے اور نہ متاثر ہوئے تھے اور نہ انگور ہی بدلے تھے. پھر حکم ہوا کہ اب اپنا گدھا دیکھیے. اللہ آپ کی آنکھوں کے سامنے گدھا زندہ فرمائے دیتا ہے جسے اللہ نے لوگوں کے لیے آپ کو زندگی مانگل موت کی ایک نشانی بنائی. اسی طرح غور کیجیے کہ ہم کس طرح آپ کے گدھے کی ہڈیاں اٹھا کر آپس میں جوڑتے ہیں. پھر ان کی آنکھوں کے سامنے گدھے کا ڈھانچہ تیار ہو گیا. پھر اللہ نے ان ہڈیوں کو جوڑ پٹھے اور رجے پیدا کر دی. پھر فرشتہ بھیجا اس نے گدھے کے نسلوں کی راہ دور کھینچ دی اور گدھا اللہ کے حکم سے منانے لگا. یہ سب کچھ ادھر کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے. آپ نے زندگی بعد موت کا نمونہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا
تو فرمایا کہ پہلے بھی میرا عقیدہ یہی تھا اور اب تو میں نے زندگی بعد الموت اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لی, اب میں اپنے ہم عصروں میں یہ مسئلہ سب سے زیادہ جانتا ہوں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. اور جب ابراہیم نے کہا اے رب مجھے دکھا کہ تو کس طرح مرغا زندہ کرتا ہے, فرمایا کیا اس پر تمہارا ایمان نہیں؟ بولے کیوں نہیں, لیکن میری اطمینان چاہتا ہوں. فرمایا چار پرندے لے کر انہیں اپنے پاس رکھ لے, پھر ان کو اپنے سے مانوس کر پھر ٹکڑے کر کے ہر پہاڑ پر ایک ایک ٹکڑا رکھ دے, پھر انہیں آواز دو وہ تمہارے پاس دوڑ کر آئے ہیں, یقین مانو اللہ غالب و حکمت والا ہے. آیت نمبر 207 خلیل اللہ کے اس سوال کی ایک وجہ یہ بھی بتائی گئی ہے کہ کیونکہ آپ نے منظور سے فرمایا تھا کہ میرا رب ہی مارتا گراتا ہے, اس لیے آپ علم یقین سے علم یقین اور مشاہدہ کی طرف ترقی کرنا چاہتے تھے, تو کہیں بھی جو بحریہ یہ محفوظ بیٹھے کہ کبھی تم نے رب کو مارتا گراتا دیکھا بھی ہے, تو آپ کیا جواب دیں؟ اس لیے آپ نے مشاہدہ زندگی بعد الموت کی دعا مانی. اللہ نے فرمایا کیا یقین نہیں؟ بولے یقین تو ہے, مگر دلی اطمینان میں اضافہ چاہتا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نسبت ابراہیم سے ہم زیادہ اطمینان قلب کو محتاج ہیں, جب تو انہوں نے فرمایا تھا رب العالمین کیسے تو ہی الموت متفق علیہ. سوال کے جواب میں حکم ہوتا ہے کہ چار پرندے لے آؤ, ان پرندوں کو متعین کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ اگر تعین کی ضرورت ہوتی تو خود اللہ پاس متعین فرما دیتا. پھر ہم نے ریت یعنی چار پرندے کاٹ لے, پھر جب وہ مانوس ہو جائیں تو کاٹ کر روٹیاں کر لو. چنانچہ خلیل اللہ نے چار پرندے لے کر کاٹ دیے, پھر انہیں ذبح کر کے ان کے پر اور کھال نوچ کر روٹیاں کر کے آپس میں دوست کو ملا کر ہر پہاڑ پر تھوڑا تھوڑا دوست کو رکھ دیا. یہ پہاڑ چار یا سات تھے اور ان کے سر اپنے ہاتھ میں دے کر انہیں اللہ کے حکم سے بلایا. دیکھا کہ پر سے پر, خون سے خون, گوشت سے گوشت اور ہر بوٹی سے بوٹی اڑ کر مل رہی ہے, یہاں تک کہ ہر پرندہ مستقل کھڑا ہو جاتا ہے اور خلیل اللہ کی طرف دوڑ کر آتا ہے تاکہ سر بھی جڑ جائے. اور آپ اچھی طرح سے مشاہدہ کر لیں کہ اللہ کی قدرت کتنی ہوتی ہے. اگر خلیل اللہ کسی پرندے کے آگے دوسرے پرندے کا سر پیش کرتے تو وہ اسے قبول نہیں کرتا اور اپنا ہی سر پرکھ کرتا, اور جب اس کا اپنا سر پیش کر دیا جاتا تو باقی بھر کے ساتھ گر جاتا. اللہ کے خلیل نے خود اپنی آنکھوں سے قدرت کی حناگیری کا اور مرغوں کے بجائے جانے کا بصورت افروز مقدار مشاہدہ کر لیا, اسی وجہ سے اخیر آیت میں فرمایا کہ اس پر یقین رکھو کہ اللہ سب پر غالب اور زبردست حکمت والا ہے, ہر چیز اس کی قدرت کے اندر ہے اور کوئی چیز اس کا حکم ٹال نہیں سکتی. اللہ جو چاہتا ہے وہ بلا کسی رکاوٹ سے ہو جاتا ہے, ہر چیز اللہ ہی کے قبضے و اقتدار میں ہے. اللہ اپنے اقوال و افعال میں اور شرعی اور قدری اقوال میں بڑی حکمت والا ہے. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. جو اللہ کی راہ میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں, ایک دانہ بھیجتے ہیں جس میں 5 بارے پیدا کیے اور ہر بار میں 100 دانے, اور اللہ جس کے لیے چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے, اور اللہ فراخی والا اور سود جاننے والا ہے. آیت نمبر 261
یعنی جو اللہ کی راہ میں اس کی رضا کے لیے اپنا مال خرچ کرتے ہیں اس مال کی برکتوں اور پھولوں کا کیا ٹھکانا. ایک سے دس ملتے ہیں پھر 700 پھر اللہ جس قدر چاہے اور بھی برکت عطا فرما دے. اس آیت میں یہی مطلوب ایک مثال سے ذہن نشین کرایا گیا ہے. معلوم ہوا کہ ایک نیکی کا ثواب 10 گنا ہے اور بڑھتے بڑھتے 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے. اللہ کی راہ سے اللہ کی اطاعت و فرما برداری جہاد و حج اسلحہ گھوڑوں کی خرید و دینے برداشت اور تمام جنگی ضروریات مراد. اگر یہ کہہ دیا جاتا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے پیسہ میں ایک کے بدلے 700 ملتے ہیں تو کلام میں وہ لطافت و نظافت پیدا نہ ہوتی جو مثال سے پیدا ہو رہی ہے اور نہ دل میں اس پوری سے بیٹھتی جیسے اب مثال سے بیٹھ رہی ہے. اس مثال سے اس بات کی طرح اشارہ ہے کہ نیک عمل بڑھتے رہتے ہیں جیسے برقی زمین میں صاف سے غلہ بڑھتا رہتا ہے. اس روایت میں ہے کہ کسی صحابی نے اللہ کے راہ میں ایک نکیل والی مورتی دے دی تھی. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں قیامت کے دن اسی قسم کی 700 مورتیاں ملیں گی. ایک اور روایت میں ہے کہ یقین مانو اللہ اولاد آدم کی نیکی کو علاوہ روزے کے 10 سے 700 تک بڑھا دیتا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. روزہ دار کو دو خوشیاں ہوتی ہیں, ایک خوشی سے روزہ کھولتے وقت ہوتی ہے اور ایک خوشی قیامت کے دن ہوگی. روزے دار کی منہ کی بو اللہ کو مشک سے زیادہ پیاری ہے. اس میں رحمت. ایک اور روایت میں ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل 10 سے 700 تک بلکہ اس سے ہی زیادہ جس قدر اللہ چاہے بڑھا دیتا ہے. اللہ فرماتا ہے مگر روزہ کیوں تو میرے لیے ہی ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. روزہ دار میری وجہ سے اپنا کام اور شراب چھوڑ دیتا ہے. روزہ دار کے لیے دو مسرتیں ہیں, ایک مسرت سے روزہ کھولتے وقت ہوتی ہے اور دوسری مسرت رب سے ملاقات والے دن ہوں گے. یاد رکھو روزے دار کے منہ کی بو اللہ کو مشک سے زیادہ پیاری ہے. روزہ ڈھال ہے, روزہ ڈھال ہے. مسلم شریف شریف منا ہے. ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے راہ میں خرچ کیا ہوا مال 700 گنا بڑھا دیا جاتا ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ یقین مانو نماز روزہ اور اللہ کا ذکر یہ سب اللہ کے راہ میں خرچ کر 700 گنا بڑھا دیے جاتے ہیں. ابو داؤد. ایک اور روایت میں ہے کہ جس نے اللہ کے راہ میں خرچ کیا اور اپنے گھر میں رہا جہاد کر نہیں دیا اسے قیامت کے دن ہر درہم کے بدلے 700 درہم ملے گی. اور جس نے اللہ کے راہ میں جنگ کی اور مال بھی خرچ کیا اسے ایک درہم سے 700,000 درہم ملے گی. یہ آیت واللہ یضاعف لمن یشاء قہر سنائے ابن ابی حاتم. پھر فرمایا اللہ بڑی سراخی والا ہے, وہ جس قدر جسے چاہے عطا فرما دے, اس کے خزانے میں کمی آنے والی نہیں. اور خلوص عمل کو بھی وہی خوب جانتا ہے جس کے مطابق اضافہ کیا جاتا ہے. اللہ سے خوب معلوم ہے کہ کون حقدار اضافہ ہے اور کون نہیں. اللہ پاک ہے اور سب تعریف ہے, اسی کے لیے سزاوار ہے. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس
الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي قوم الكافرين. جو اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں پھر اپنے خرچ کیے ہوئے مال کا احسان نہیں دیتا اور نہ چکاتے ہیں, انہیں کے لیے ان کے رب کے پاس آ گئے اور نہ انہیں خوف ہوگا اور نہ وہ گمگین ہوں گے. اچھی بات اور معافی اس شخص سے بہتر ہے جس کے پیچھے ٹھکانا ہو, اور اللہ بڑا بے نیاز اور بڑا بوتبار ہے. اے ایمان والے, احسان رکھ کر اور چکا کر اپنے سب کو برباد نہ کرو. جیسے وہ شخص جو اپنا مال لوگوں کو دکھاوے کے منہ سے خرچ کر رہا ہے اور اس کا نہ اللہ پر ایمان ہے اور نہ قیامت کے دن کا, تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے وہ ایک صاف پتھر ہو جس پر مٹی پڑی ہوئی ہو, پھر اس پر موسلا دھار بارش ہو جائے اور وہ اسے کتنا کھو جائے, اس کی ذرا سی کمائی بھی ان کے ہاتھ نہ لگے گی اور اللہ کافروں کو ہدایت نہیں فرما. یہ آیت نمبر 262-264. آیت نمبر 262 میں ان لوگوں کی مدد ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کر کے احسان نہیں دکھاتے, نہ چکاتے ہیں, نہ تکلیف دہ باتیں کرتے ہیں, اور نہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو بھائی سے اذیت ہے. پھر فرمایا اور نہ چکاتے ہیں, یعنی جس کے ساتھ سلوک کیا ہے اسے قول یا فعل سے چکا کر اپنے سابق احسان برباد نہیں کرتے. ان کے اس حسن سلوک پر اللہ نے ان سے شاندار صلح کا وعدہ کیا, تو صرف ان کے لیے کسی اور کے لیے نہیں, ان کا سلا ان کے رب کے ذمہ ہے, کسی ہے کے ذمہ نہیں, اور انہیں قیامت کے حولوں کا کچھ ڈر نہیں, اور نہ وہ دنیا میں کوئی بھی اولاد و جائیداد کا غم کرتے ہیں, نہ انہیں دنیاوی زندگی اور اس کی بہاروں کے فوت ہو جانے کا افسوس ہے, اور نہ آخرت کا غم, کیونکہ وہ دنیاوی نعمتوں سے کہیں زیادہ نعمتوں سے مال مال فرما دیے جائیں گے. آیت نمبر 266 یعنی بھلی بات, اچھا کلمہ, دعائے خیر اور قولی تیزی جلد سے درگر اس صدقہ سے بہتر ہے جس کے پیچھے چھپایا جائے. اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کو پاکیزہ بات سے زیادہ کوئی صدقہ پیارا نہیں. پھر عمر بن دینار نے یہ آیت پڑھ کر سنائی, یعنی وہ صدقہ بیکار ہے جس پر احسان جتا دیا جائے یا اسے قول و خیر سے چھپایا جائے جس کو صدقہ کیا ہے. اس سے تو بہتر یہی تھا کہ بجائے صدقہ کے اس کے حق میں دعائیں خیر ہی کر دی جاتی, کیونکہ پاکیزہ کلمہ قولی اکیلی زیادتی پر صبر کر کے معاف کر دینا احسان و عیزہ والے صدقہ سے بہتر ہے. پھر فرمایا اللہ غنی ہے, وہ ایسا صدقہ نہیں چاہتا اور بردبار بھی ہے, اگر توبہ کر لی جائے تو درگزر فرما دے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ قیامت کے دن تین شخصوں سے کلام نہیں فرمائے گا, نہ انہیں نگاہ رحمت سے دیکھے گا اور نہ انہیں گناہوں سے پاک کرے گا, بلکہ ان کے لیے دکھ بڑا عذاب ہوگا. صدقہ پر احسان جتانے والا, تہبند لٹکانے والا اور جھوٹی قسم کھا کر سودا بیچنے والا مسلم شریف. ایک روایت میں ہے کہ ماں باپ کا نافرمان, احسان جتانے والا, ہمیشہ شراب پینے والا اور تقدیر کو نہ ماننے والا جنت میں نہ جائے گا. ابن ماجہ ابن ماجہ ہے. آیت نمبر 264. اس آیت سے معلوم ہوا کہ احسان و عزت صدقہ کا ثواب جاتا رہتا ہے, کیونکہ نیکی سے جو کچھ ثواب ملا تھا اسے احسان و عیزا کے آج میں جگہ ڈالا, کیونکہ ریاکاری سے بھی صدقہ کا ثواب ختم ہو جاتا ہے. ریاکار لوگوں سے تو کہتا ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے دے رہا ہوں, اللہ راضی ہو جائے اور قبول فرما لے, مگر نیت یہ ہوتی ہے کہ لوگوں میں واہ واہ ہو, اس کی فیاضی کے چرچے ہوں, اس کی ثقافت کے گن گائے جائیں اور لوگوں کے دلوں میں ہر دن عظیم بن جائے. غرض دنیاوی غرض مد نظر ہوتی ہے, اللہ کی رضا اور قیامت کے دن عظیم ثواب کی تمنا نہیں ہوتی. اسی وجہ سے فرمایا کہ ریاکار اللہ پر ایمان نہیں رکھتا اور نہ روز قیامت کا, کیونکہ اگر اللہ پر ایمان ہوتا تو قیامت کے دن کے اجر یزیل اور ثواب عظیم کی تمنا ہوتی تھی. پھر مزید وضاحت کے لیے ریاکار و احسان جتانے والے کی ایک مثال دے کر سمجھایا جاتا ہے کہ ان لوگوں کی مثال کتنے پتھر کسی ہے جس پر تھوڑی سی مٹی پڑ گئی ہو تو اس پر موسلا دھار بارش ہو جائے, ظاہر ہے کہ بارش اس کی مٹی صاف کر دے گی اور اس پر پانی
ڈرے گا نہیں. جس طرح یہ پتھر حق ثابت سیکھنا اور روپانی چلا جاتا ہے, اسی طرح ریاکار و احسان جتانے والے کے عمل اللہ کے ہاں برباد ہو جاتے ہیں, اگرچہ وہ لوگوں کی نگاہوں میں فیاض و سفید ہو.